حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں تھیں، حضرت فاطمہ، حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چاروں بیٹیوں سے بے حد محبت فرماتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تین بیٹیوں کا انتقال آپ کی زندگی میں ہی ہو گیا تھا. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا انتقال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے چھ ماہ بعد ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاروں بیٹیاں جنت البقیع میں مدفون ہیں.